मेरा नाम आसिया है। मैं पंजाब की रहने वाली हूँ। मैं बहुत ही ज़्यादा गरीब फैमिली से हूँ। मैं छोटे से गांव में रहती हूँ। हम दो बहनें थी। मेरी माँ की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहती थी। मेरी माँ का लीवर डैमेज था। मेरी उम्र उस वक्त 11 साल थी जब मुझे पता चला कि हमारी माँ का लीवर बिल्कुल डैमेज हो चुका है। बचने की कोई उम्मीद नहीं है। मेरे बाबा के पास पैसे नहीं थे। हम बहुत गरीब थे। जब घर में खाना नहीं बचता था तो पास के खेतों से आलू बैंगन लाकर उसको उबाल कर हम लोग खाते थे। ऐसे ही हमारी लाइफ गुजर रही थी। एक दिन माँ की तबीयत इतनी खराब हो गई कि हम लोग शहर आए। डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ दी जिससे माँ को थोड़ा आराम मिला। ऐसी कोई जगह नहीं थी जहाँ हम अपनी माँ को लेकर नहीं गए थे। रिश्तेदारों ने मुंह मोड़ लिया। किसी ने भी हमारी कोई मदद नहीं की। बाबा समोसे का ठेला लगाते थे जिसमें समोसे बेचते थे। उससे जो भी पैसे आते थे उससे हमारा घर चलता था। हम अपनी माँ को शहर से लेकर घर आ गए थे। इसी तरह से हमारा वक्त गुजर रहा था। देखते देखते 2 साल गुजर गए। मैं 11 साल की हो गई थी। एक दिन पड़ोस वाली आंटी हमारे घर आई माँ से मिलने। उन्होंने बाबा से कहा कि पास के ही गांव से एक रिश्ता है। ये सुनकर बाबा तो खुश हो गए। माँ ने भी सोचा कि चलो जीते जी मेरी बड़ी बेटी की शादी हो जाएगी। मैं भी बहुत खुश थी। बाबा थोड़ा सा टेंशन में आ गए थे कि शादी के लिए तो पैसे ही नहीं हैं। लेकिन किसी तरह से बाबा ने उस आंटी को कह दिया कि ठीक है, हम इस रिश्ते के लिए तैयार हैं। लेकिन लड़का क्या काम करता है? आंटी ने कहा इसकी फिक्र आप ना करें भाई साहब, अच्छा ही काम करता है, उसकी दुकान है। बाबा ने कहा ठीक है। आंटी ने कहा अच्छा ठीक है, लड़के वालों को मैं कह देती हूँ कि वो लोग आकर नेहा को ले जाएं। बाबा कहने लगे कि जैसा वो लोग चाहेंगे वैसा होगा। आंटी कहने लगी वो लोग 4 दिनों के अंदर ही शादी करना चाहते हैं। बाबा किसी तरह तैयार हो गए। बाबा ने बाहर अपने जानने वालों से मदद मांगी तो उन्होंने 1 लाख का इंतजाम कर लिया। इसी तरह से स्टेज के साथ ही सारी चीजें इंतजाम की गई। मैं भी खुश थी। आज बारात आनी थी, यानी कि आज शादी हो जाएगी। मैं ये सोचकर ही खुश थी। जब बारात दरवाजे पर आ रही थी तो मैं दूल्हे को देखने चली गई। लेकिन ये क्या, यहाँ तो सिर्फ बाजी की शादी है और दूल्हे दो नजर आ रहे हैं। मैं अपनी बाजी के पास गई और बोली, नेहा बाजी आपके तो दो दूल्हे हैं। मैंने कहा बारात आ गई है। बाजी कहने लगी अरे पागल हो गई, दूल्हा एक ही होगा, वो कोई और होगा। मैंने कहा नहीं बाजी, मैं सच कह रही हूँ। मैं सोच में पड़ गई। बाबा जल्दी से हमारे पास आए और कहने लगे आसिया तुम तैयार हो जाओ और नेहा को भी तैयार करके स्टेज पर ले आओ। मैंने कहा ठीक है बाबा। मैं नेहा बाजी को स्टेज तक लेकर गई। पड़ोस वाली आंटी ने नेहा बाजी को दूल्हे के पास बिठा दिया और मैं उस तरफ चली गई जिधर खाना मिल रहा था। लोग खाना खा रहे थे और मैं भी खुशी से खाना खाने लगी। मुझे पता भी नहीं था आज मेरी शादी है और मैं अपनी ही शादी का खाना खा रही हूँ। मैंने पेट भर कर खाना खाया और इधर उधर खेलने लगी और फिर खेलते हुए मैं स्टेज पर शादी देखने के लिए आई। लेकिन अचानक से आंटी ने मुझे भी पकड़कर जो दूसरा दूल्हा था उसके बगल में बिठा दिया। मैंने कहा आंटी ये आप क्या कर रही हैं? आंटी बोली अरे पागल लड़की, आज तुम्हारी भी शादी है। तुम्हें पता नहीं तुम्हारी बाजी नेहा के साथ साथ तुम्हारी भी शादी है। ये सुनकर तो मेरा दिमाग भी काम नहीं कर रहा था कि मैं करूं तो क्या करूं, क्योंकि मैं इतनी छोटी थी। मेरी उम्र सिर्फ 11 साल थी। मैं तो अभी जवान भी नहीं हुई थी। फिर मेरी शादी कैसे हो सकती थी? मैं आंटी का हाथ छोड़कर बाबा के पास गई। मैंने बाबा से कहा ये सब क्या है बाबा? मेरी शादी शादी तो बाजी नेहा की ही थी, फिर मेरी शादी कैसे? ये आंटी क्या कह रही हैं? मेरी शादी है क्या? आंटी सच कह रही हैं? बाबा कहने लगे हाँ बेटा तुम्हारी भी आज शादी है। बेटा मेरी मजबूरी है, तुझे शादी करनी ही पड़ेगी। ये तेरी माँ भी चाहती है और हाँ तेरी माँ को भी पता है कि आज तुम्हारी और नेहा दोनों की शादी है। बेटी मुझे माफ़ कर देना, मेरे लिए और अपनी माँ के लिए ये शादी कर लो। मैं अपने बाबा के आंसू देख नहीं सकती थी। बाबा की आंखों में आंसू देखकर मैंने कह दिया ठीक है बाबा, मैं शादी के लिए तैयार हूँ। मैं चुपचाप जाकर दूल्हे के बगल में बैठ गई। माँ की तबीयत शादी वाले दिन बहुत ज्यादा खराब हो गई। माँ को जल्दी से अस्पताल में एडमिट कर दिया गया। माँ को अटैक आया था। वो मेरे बारे में इतना सोच चुकी थी कि सीधा उनके दिल पर जोर पड़ा था। मैं गुड़िया से खेलती थी। मैं पढ़ने भी नहीं जाती थी, गुड़िया से खेलती रहती थी। मेरी बाजी की उम्र 17 साल थी।
آج میری زندگی کا سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ ہماری شادی ہو چکی تھی، میں اپنے سسرال آ گئی۔ میں کیسے آئی، کس کے ساتھ آئی، مجھے کچھ بھی ہوش نہیں تھا، کیونکہ شادی ہونے کے بعد میں بے ہوش ہو چکی تھی۔ بے ہوشی کی حالت میں مجھے 5 گھنٹے بعد ہوش آیا۔ میں نے آنکھ کھولی تو سامنے میری بہن تھی، تو مجھے اتنی زیادہ ٹینشن نہیں ہوئی۔ چلو کوئی نہیں، باجی تو ہے میرے ساتھ۔ میرے سسرال میں میری ساس سسر، میرے شوہر اور میرے شوہر کی بہن اور ان کے شوہر تھے۔ باجی نے گھر کی ساری ذمہ داری اٹھا لی، میں تو یوں ہی کھیلتی رہتی تھی۔ میرا شوہر عجیب نظروں سے مجھے دیکھتا تھا، میں اس کے دیکھنے سے ڈر جاتی تھی اور دوڑ کر باجی کے پاس چلی جاتی تھی۔ خیر جو بھی تھا، دیکھتے ہی دیکھتے 3 مہینے گزر گئے اور میں جوان ہو گئی، اور پھر 1 ہفتے بعد رات کو مجھے کمرے میں دلہن کی طرح سجا کر بٹھا دیا گیا۔ میں دلہن بنی بیٹھی ہوئی تھی، تبھی میں نے دیکھا کہ کمرے میں میرا شوہر آ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میں ڈر گئی تھی، کیونکہ وہ بہت ہی نوجوان اور ہٹا کٹا مرد تھا۔ اس کی عمر لگ بھگ 32 سال ہوگی۔ وہ میرے قریب آیا، میرے چہرے کو چھونے لگا، میرے بالوں کو سہلانے لگا۔ میں ڈر سے کانپ رہی تھی۔ میں کہہ رہی تھی، انکل مجھے چھوڑ دو۔ وہ غصے سے میری طرف گھورنے لگا اور کہنے لگا، سنو، میں تمہارا انکل نہیں ہوں، میں تمہارا شوہر ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں ڈر سے کانپ رہی تھی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، لیکن میں نے کہا کہ آپ مجھے ایسے کیوں ٹچ کر رہے ہیں، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ وہ کہنے لگا، ارے پاگل، تم میری بیوی ہو اور تمہیں نہیں پتا شوہر اور بیوی کے بیچ کیا ہوتا ہے۔ میں جانتا ہوں تمہیں نہیں پتا ہوگا، اسی لیے میں تمہیں آج بتاؤں گا کہ شوہر اور بیوی کے بیچ کیا ہوتا ہے۔ تم ڈرو نہیں، میں تمہارے پاس تمہیں ڈرانے کے لیے تھوڑی آیا ہوں، میں تو تم سے پیار کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اس نے ایسا کہہ کر مجھے اپنی باہوں میں بھر لیا اور میرے ساتھ وہ سب کرنے لگا۔ میں اسے منع کرتی رہ گئی کہ مجھے چھوڑ دو، مجھے درد ہو رہا ہے، مجھے چھوڑ دو، مجھے یہ سب نہیں کرنا، لیکن اس نے میری ایک نہ سنی اور مجھے درندوں کی طرح رات بھر وہ سب کرتا رہا۔ پھر صبح ہوئی تو میرا پورا شریر درد کر رہا تھا، میں درد سے تڑپ رہی تھی۔ صبح میں نیہا باجی کمرے میں آئی اور مجھے بستر سے اٹھایا اور مجھے نہلا دھلا کر کپڑے پہنا کر وہ مجھے آرام کرنے کے لیے کہہ کر کھانا بنانے چلی گئی۔ میرے لیے وہ کھانا لے کر آئی، میں نے کھانا کھایا اور سو گئی۔ میں رو رہی تھی، اپنی باجی کو کہہ رہی تھی کہ باجی آپ مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ، وہ انسان پھر میرے پاس آئے گا اور میرے ساتھ وہ سب کرے گا، وہ بہت عجیب انسان ہے جس نے میرے ساتھ بہت غلط کیا ہے۔ باجی کہنے لگی، گھبراؤ نہیں آسیہ، سب ٹھیک ہو جائے گا، دیکھنا تم ٹھیک ہو جاؤ گی، بالکل پہلے جیسے کھیلنے کودنے لگو گی، تمہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، دیکھو میں ہوں نا تمہارے ساتھ، تمہارے پاس ہی ہوں۔ باجی مجھے سمجھا کر کمرے سے جا چکی تھی۔ میں سو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے 1 مہینہ گزر گیا۔ تبھی مجھے الٹیاں آنے لگی اور میں چکر کھا کر صحن میں گر پڑی۔ میری ساس اور باجی دوڑ کر میرے پاس آئیں اور انہوں نے ڈاکٹر کو بلایا۔ ڈاکٹر نے میرا چیک اپ کیا تو بتایا کہ میں پریگننٹ ہوں۔ میں تو ڈاکٹر کی بات سن کر سمجھ نہیں پائی تھی کہ یہ سب کیا ہوتا ہے اور وہ کیا کہہ رہی ہے۔ میں پریگننٹ ہوں، یہ کیسی بیماری ہے؟ مجھے نہیں پتا تھا کہ پریگننٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے، لیکن ایک اچھی بات یہ تھی کہ اسی دن بابا گھر آئے اور کہنے لگے کہ ماں بالکل ٹھیک ہو گئی ہے۔ یہ کیسا معجزہ تھا کہ آج ہی پتا چلا کہ ماں ٹھیک ہو گئی ہے۔ میں تو ڈر گئی تھی کہ کہیں ماں پریشان نہ ہو جائے یہ سن کر کہ میں پریگننٹ ہوں۔ خیر ماں ٹھیک ہو چکی تھی، اس بات کی خوشی تھی، لیکن اب میری یہ زندگی پوری طرح سے برباد ہو چکی تھی، کیونکہ میری شادی ہو چکی تھی ایسے انسان سے جس کا میرے ساتھ کوئی جوڑ نہیں تھا۔ کچھ دنوں بعد مجھے پتا چلا کہ جس سے میری شادی ہوئی ہے اس کی ایک اور بیوی بھی تھی۔ میں نا سمجھ تھی، مجھے ان سب کی کوئی خبر نہیں تھی۔ میں سوچتی تھی چلو یہ ایک اور بیوی ہے تو اس میں میرا کیا، میری تو اب اس انسان کے ساتھ شادی ہو چکی ہے، اب تو یہ میرا شوہر ہے۔ وقت گزر رہا تھا، آہستہ آہستہ 5 مہینے گزر چکے تھے اور ان 5 مہینوں کے اندر اندر میرا پیٹ پھولنے لگا تھا۔ میں ڈر گئی تھی۔ میں اپنی ساس کے پاس گئی اور کہنے لگی کہ ماں جی یہ کیا، میرا پیٹ اس طرح سے کیوں پھول گیا ہے، مجھے کیا ہوا ہے؟ میری ساس نے مجھے کہا کہ کچھ نہیں بیٹا، ایسا ہوتا ہے، تم جا کر آرام کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اپنی باجی کے پاس گئی اور میری باجی بھی اتنا نہیں جانتی تھی، لیکن انہوں نے کہا کہ دیکھو اس وقت تم پریگننٹ ہو، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تمہارے پیٹ میں ایک ننھا سا بچہ ہے۔ باجی کی باتیں سن کر میں خاموش ہو گئی۔ خاموشی سے میں اپنے کمرے میں آئی اور بیٹھ گئی۔ تبھی میرا شوہر آیا اور کہنے لگا، سنو تم اپنا سامان باندھ لو اور یہاں سے چلی جاؤ، میں تمہارے ساتھ اب نہیں رہوں گا، میں اب سیما کے ساتھ رہوں گا، وہ میری بیوی ہے
اور میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں۔ وہ تو ماں اور میرے پاپا کی ضد تھی کہ میں تم سے شادی کروں، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ میں باہر کی لڑکی سے شادی نہ کروں، میں کسی گاؤں کی لڑکی سے شادی کروں۔ تو میں نے ان کے کہنے پر شادی تو کر لی، لیکن اب میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتا، اسی لیے تم اپنا سامان باندھو اور نکلو یہاں سے۔ میں گھبرا گئی کیونکہ اب میں شادی کا پورا مطلب جان چکی تھی، اور یہ جو آدمی کہہ رہا تھا وہ مجھے چھوڑنے کی باتیں کہہ رہا تھا، اور میں ایسا نہیں کر سکتی تھی، اور وہ مجھے نہیں چھوڑ سکتا تھا کیونکہ میرے بابا نے میری شادی کے لیے بہت سارے پیسے ادھار لیے تھے۔ پورے 1 لاکھ روپے انہوں نے جمع کر کے لوگوں سے مانگ کر ہماری شادی کی تھی۔ اگر یہ آدمی مجھے چھوڑ دے گا تو میرے پاپا جیتے جی مر جائیں گے، میرا کیا ہوگا اور میرے بچے کا کیا ہوگا؟ میں روتی ہوئی اپنے ساس سسر کے پاس گئی، باجی بھی وہیں پر تھی۔ میں رو کر کہنے لگی کہ دیکھیں شفیق جی کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ مجھے نہیں رکھیں گے۔ میری ساس پریشان ہو گئی۔ میرے سسر جی میرے شوہر کو سمجھانے لگے کہ دیکھو تم ایسا نہیں کر سکتے، تمہیں اس کے ساتھ ہی رہنا پڑے گا، آسیہ بہت اچھی لڑکی ہے اور یہ ماں بننے والی ہے تمہارے بچے کی، تم ایسا کیسے کر سکتے ہو، تمہیں آسیہ کے ساتھ ہی رہنا ہوگا۔ میرے شوہر کو سارے لوگ سمجھا رہے تھے، لیکن میرے شوہر کسی کی نہیں سن رہے تھے۔ یہ سب دیکھ کر میرے اندر عجیب سی بے چینی ہونے لگی۔ میں اچانک سے سیریس ہو گئی۔ میرے شوہر مجھے ہسپتال لے کر چلے گئے۔ میں کم سے کم 4-5 ہسپتالوں سے ٹرانسفر ہو کر ایک ہاسپٹل سے دوسرے ہاسپٹل جا رہی تھی، کیونکہ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ بچے یا ماں میں سے ہم دونوں میں سے کسی ایک کو بچا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر جو تھے وہ میرے شوہر پر غصہ کر رہے تھے کہ اس کی عمر کا لحاظ ہی کر لیتے کہ کتنی کم عمر لڑکی ہے اور ماں بننے والی ہے، اور اس کی ڈلیوری کر پانا بہت مشکل ہے۔ اس وقت میں پھر سسرال والوں نے کہا آپ بچی کو بچائیں، ماں کا کیا ہے، ہم ماں تو دوسری بھی لے آئیں گے، آپ ہمارے چراغ کو بچائیں، ہمارے گھر کے چراغ کو بچا لیں۔ میرے شوہر نے پیپرز پر سائن کر دیے، لیکن یہ میری خوش نصیبی سمجھو یا میری بدقسمتی سمجھو کہ میرا بچہ بھی بچ گیا اور میں بھی بچ گئی۔ میری ماں اور بابا دونوں ہسپتال آئے اور میرے شوہر نے مجھے میرے ماں بابا کے ساتھ بھیج دیا۔ جب میرا بچہ 3 مہینے کا ہو گیا تو میرا شوہر آیا اور میرے بچے کو مجھ سے چھین کر لے گیا۔ میرا شوہر کہنے لگا کہ آسیہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا، میں اپنی پہلی بیوی کے ساتھ رہوں گا اور اپنے بچے کو میں اس کی گود میں ڈالوں گا، اور وہ میرا بچہ چھین کر لے گیا۔ بابا جب گھر آ گئے تو میں نے اپنے بابا کو رو رو کر بتایا۔ میرے بابا مجھے سمجھانے لگے، کہنے لگے آسیہ تم پریشان نہ ہو، تمہارے سسرال کے لوگ پڑھے لکھے ہیں، وہ اچھے لوگ ہیں، ہو سکتا ہے وہ لوگ ناراض ہوں تم سے، اسی لیے ایسا کر رہے ہوں۔ تم ایسا کرو، تم واپس اپنے سسرال چلی جاؤ اور دیکھو وہاں پر جا کر سب کو مناؤ، تم دیکھنا وہ ضرور مان جائیں گے۔ بابا نے مجھے میرے سسرال پہنچا دیا اور دروازے سے ہی بابا یہ کہہ کر چلے گئے کہ بیٹی گھر بچانا تمہارا کام ہے، ان معاملے میں میں نہیں بول سکتا، دیکھو تم اپنے گھر کو ٹوٹنے سے بچا لو اور سسرال والوں کے لیے خاموشی سے یہ سب برداشت کر لینا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بابا، اتنی چھوٹی سی عمر میں مجھے اتنی ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، بھئی اتنی کم عمر میں 11 سال کی عمر میں ہی میں ماں بن گئی تھی، میں بدقسمتی سے بچ گئی تھی، میں اپنے بچے کے لیے یہاں آنے کو تیار ہو گئی تھی۔ ماں بننا کسے کہتے ہیں یہ مجھے آج احساس ہوا تھا، مجھے میرے بچے کے ساتھ رہنا تھا۔ میں سسرال پہنچی تو سیدھا اپنے کمرے میں اپنے بچے کے پاس گئی، میں نے اپنے بچے کو گود میں اٹھا لیا اور سینے سے لگا لیا۔ اس وقت میرا شوہر میرے کمرے میں آیا اور انہوں نے دروازہ بند کیا، بچے کو مجھ سے کھینچ کر بیڈ پر رکھ دیا اور انہوں نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا اور بیلٹ نکال کر میرے بدن پر بیلٹ مارا۔ میں تڑپ رہی تھی۔ باہر میرے سسر دروازہ کھولنے کو کہہ رہے تھے، میری بہن بھی چلا رہی تھی، رو رہی تھی، میں اپنے شوہر سے ہاتھ جوڑ رہی تھی، پلیز مجھے مت چھوڑو، میرے بچے کو اور مجھے اپنے ساتھ رکھنا، مجھے اپنے گھر میں تھوڑی سی جگہ دے دو میرے بچے کے ساتھ۔ لیکن وہ بالکل نہیں مانا اور مجھے گھسیٹتے ہوئے گھر سے باہر نکال دیا۔ میں روتی ہوئی گھر سے باہر نکل گئی۔ اب میں اپنی قسمت کو کوس رہی تھی، میں نے خود کو مارنے کی کوشش کی، میں نے سوچ لیا تھا کہ آج میں اپنی زندگی کو ختم کر لوں گی، لیکن بدقسمتی سے میں مر بھی نہ پائی۔ میری بہن کو بھی مجھ پر بہت ترس آتا تھا، میری بہن سے مجھ پر کیا گیا یہ ظلم برداشت نہ ہوا، وہ بھی اس گھر کو چھوڑ کر چلی آئی۔ میں تھانے گئی لیکن میری کسی نے نہ سنی، میں نے جج سے ریکویسٹ کی، لیکن جج کا جواب تھا کہ دیکھو کیس مت کرو کیونکہ جیتنا تو اس سے ہی ہے، تم غریب ہو، تمہارا کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے، میں بھی کچھ نہیں کر سکتی کیونکہ وہ پیسے دے کر جیت ہی جائے گا، اسی لیے ایسا کرو
तुम उससे मिलकर रहने की कोशिश करो। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने कहा ठीक है साहब, आपको जो कहना था वो कह दिया, मुझे क्या करना है ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। मुझे उस इंसान के साथ अब नहीं रहना है, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा बच्चा मुझे दिलवा दो। वो जज कहने लगा कि वो बच्चा तो तुम्हें नहीं मिल सकता, और बच्चा तुम्हारे शौहर के हक में ही होगा, क्योंकि तुम अभी 12 साल की हो, और बच्चा तुम्हें तभी मिल सकता है जब तुम 18 साल की होगी। मैं जज साहब के सामने हाथ जोड़ने लगी। मैंने कहा जज साहब कुछ भी करो, लेकिन मुझे मेरा बच्चा दिला दो। जज साहब कहने लगे कि ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ये बच्चा तुम्हें मिल जाए। तुम 1 लाख का इंतज़ाम करो। मैंने 1 लाख का इंतज़ाम कर लिया और जज साहब को दे दिया, लेकिन मेरी बदकिस्मती यहाँ भी देखो रंग ले आई। मैं केस हार गई और मेरा बच्चा मेरे शोहर को मिल गया। मैं अपने शोहर के सामने हाथ जोड़ रही थी, उसके पैर पकड़ रही थी। मैंने उससे कहा कि मुझे मेरा बच्चा दे दो प्लीज़, वो मर जाएगा, वो बहुत छोटा है, उसको मेरी ज़रूरत है। लेकिन उसको उस मासूम बच्चे पर भी रहम ना आया। जज साहब का कहना था कि बच्चा आपको नहीं मिल सकता, आपकी उम्र 18 साल होती तो मिल जाता, लेकिन आप बहुत छोटी हैं, आप बच्चे की जिम्मेदारी नहीं उठा सकती। उनका ये कहना था कि मैं वहीं बेहोश होकर गिर पड़ी। माँ बाबा ने मुझे किसी तरह संभाला और मुझे घर लेकर आए। मुझे होश आया तो मैं अपने बच्चे को ढूंढ रही थी। मुझे बहुत रोना आ रहा था। मैं दीवार में सर रखकर घंटों रोती रहती। मुझे मेरा बच्चा बहुत याद आता था। इसी तरह से करते करते काफ़ी दिन गुजर गए। बाबा ने मुझे फुप्पो के घर भेज दिया। मैं फुप्पो के घर 4 साल तक रही। फुप्पो का एक बेटा था यासीन, वो बहुत अच्छा था, वो पढ़ा लिखा भी था। मेरी सारी हकीकत उसे पता थी। मैंने उसे गुजरे हुए कल के बारे में सब कुछ बता दिया था। यासीन मुझे हंसाने की बहुत कोशिश करता, बहुत खुश रखने की कोशिश करता। यासीन बहुत अच्छा लड़का था। यासीन बहुत अच्छी नौकरी करता था, उसकी इनकम भी काफ़ी अच्छी थी। उसने ही मेरी पढ़ाई कंप्लीट करवाई। मैं यहाँ बहुत खुश थी। बाबा से बात करती रहती थी। फुप्पो बाबा को बताती थी कि मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ। मैं भी बाबा से कह देती आप परेशान ना हो, और बाजी को कहो कि जीजा जी को मना ले और उन्हीं के साथ दुबई चली जाएं। जीजा जी दुबई में ही रहते थे। जीजा जी की कोई गलती नहीं थी, वो उन जाहिलों के साथ नहीं रहते थे। मेरे कहने पर नेहा बाजी ने जीजा जी के साथ रहने का फैसला कर लिया और जीजा जी ने बाजी को दुबई बुला लिया। बाजी अपनी ज़िंदगी में खुश रहने लगी। मुझे भी बहुत खुशी हो रही थी, क्योंकि मेरी वजह से बाजी वो घर छोड़कर आ गई थी। बाजी ने कहा कि मैं इस घर में नहीं रह सकती। जीजा जी तैयार हो गए और उन्होंने नेहा बाजी को दुबई ही बुला लिया। खैर माँ बाबा भी अच्छे से रह रहे थे। मैं उनसे बातें करती रहती थी। इधर यासीन और फुप्पा जी पूरी कोशिश करते कि मैं अपनी पुरानी यादों को भूल जाऊं। मेरे साथ जो भी हुआ वो मैं भूल जाऊं, लेकिन मैं कैसे भूल सकती थी वो सारी बातें, वो सारे हालात जो मेरे साथ गुजरे हैं, वो ज़ख्म जो आज भी मेरे बदन पर मौजूद हैं। एक दिन मैं रो रही थी कि तभी यासीन मेरे पास आया और कहने लगा आसिया, तुम बुरा ना मानो तो एक बात बोलूं। मैंने यासीन से कहा हाँ बोलो, क्या कहना चाहते हो। यासीन कहने लगा कि तुम्हें अगर दोबारा शादी करने का मौका मिले तो क्या तुम करोगी। मैंने कहा बिल्कुल नहीं, मुझे नफ़रत है शादी के नाम से। मैं अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहती हूँ, मैं अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती हूँ। उसने कहा ठीक है आसिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर तुम्हें अच्छा लड़का मिले तो क्या तुम शादी नहीं कर सकती। आसिया ने कहा बिल्कुल नहीं, अच्छे तो वो लोग भी थे, पढ़े लिखे थे, लेकिन क्या हुआ बाद में जब शफीक सामने आया तो मेरे साथ क्या हुआ। इतनी छोटी उम्र में मैंने क्या कुछ नहीं देखा। मुझे शादी के नाम पर डर लगता है। यासीन कहने लगा आसिया, तुम क्यों डरती हो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, क्या तुम मुझसे शादी कर सकती हो। यासीन की ऐसी बातों से मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। ये कैसे हो सकता है यासीन, मेरे बारे में हर कोई जानता था, और इतना कुछ जानते हुए यासीन मुझसे शादी कैसे कर सकता है। यासीन एक बहुत अच्छा लड़का है, उसे तो कोई भी लड़की मिल सकती है, और इतनी अच्छी नौकरी करता है, फिर वो मुझ जैसी लड़की से शादी करने के लिए तैयार कैसे हो सकता है। यासीन कहने लगा देखो आसिया, मैं माँ से बात करूँगा, तुम बस एक बार हाँ कह दो, तुम्हारी ज़िंदगी में जो भी दुख हैं वो मैं सारे ख़त्म कर दूँगा। मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं तुम्हारी ज़िंदगी के सारे ज़ख्म मिटा दूँगा अपनी मोहब्बत से। और सच
सच कहूँ तो और जब से तुम आई हो ना मेरी जिंदगी मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करने लगा हूँ। तुम्हारे इस मासूम चेहरे से। तुम्हें पता है तुम बहुत अच्छी लड़की हो। माँ को भी इस बात से कोई एतराज नहीं होगा। मैं माँ को मना लूंगा। मैंने यासीन से कहा, नहीं यासीन, ऐसा नहीं हो सकता। मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती। वो कभी नहीं मानेंगी इस रिश्ते के लिए। यासीन कहने लगा, अगर माँ मान गई तो तुम्हें कोई नहीं रोक सकता मुझसे शादी करने से। मैंने कहा, मैं सोच कर बताऊंगी। नाजरीन, मैं अभी भी उन सारी बातों को भूल नहीं पाई हूँ। मैं अपने बच्चे को आज भी याद करती हूँ। मेरा दिल तड़प उठता है। मैं अपने बच्चे को पाना चाहती हूँ, अपने बच्चे को छूना चाहती हूँ, उसके साथ रहना चाहती हूँ। पर मेरी किस्मत तो देखो, उसे सीने से भी नहीं लगा सकती। यासीन कहने लगा, आसिया देखो, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन तुम जिंदगी भर अकेली नहीं रह सकती हो ना। तुम्हें किसी के साथ की तो ज़रूरत होगी। तुम अकेले ज़िंदगी कब तक गुजारोगी? यासीन मेरे करीब आया और कहने लगा, देखो आसिया, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और तुम्हारे लिए मैं तुम्हारे बच्चे को भी अपनाने को तैयार हूँ। तुम भी एक बार हाँ कह दो, मैं तुमसे शादी करके तुम्हारा बच्चा तुम्हें वापस ज़रूर दिलवाऊंगा और तुम्हारी गोद में लाकर रख दूंगा। यासीन का इतना कहना था कि मैं फूट फूट कर रोने लगी और यासीन के सीने से लग गई। यासीन ने मुझे अपनी बाहों में भर दिया। तभी फुप्पो ने हमें देख लिया। यासीन फुप्पो के पीछे पीछे चला गया। वो अपने कमरे में जाकर बैठ गई। यासीन ने पूरी कोशिश की फुप्पो को मनाने की। फुप्पो ने कहा कि बेटा, मुझे आसिया शुरू से पसंद थी और मैं हमेशा से उसे ही अपनी बहू बनाना चाहती थी, लेकिन मुझे डर था कि कहीं तुम मुझसे नाराज ना हो जाओ। यासीन ये बात सुनकर फुप्पो के सीने से लग गया। फुप्पो और यासीन मेरे कमरे में आए। फुप्पो ने कहा, आसिया मेरी बच्ची, तुम्हें बहुत दुख मिले हैं। मैं चाहती हूँ तुम यासीन से शादी कर लो और अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत करो। तुम अपनी सारी परेशानियाँ और दुखों को भूल जाओगी, अपने सारे गुजरे हुए पल को भी भूल जाओगी। अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत करो। मैं अपनी फुप्पो के सीने से लग गई और मैं इस रिश्ते के लिए तैयार हो गई। फुप्पो ने माँ बाबा को भी बुला लिया। फुप्पो ने हमारी शादी बड़ी ही धूमधाम से की थी। आज मैं यासीन की दुल्हन बनकर कमरे में बैठी हुई थी। यासीन मेरे कमरे में आया और उसने मुझे अपनी बाहों में भर लिया। आज मैं बहुत खुश थी। आहिस्ता आहिस्ता वक्त इसी तरह गुजर गया और 4 महीने गुजर गए। एक दिन यासीन मेरे पास आया और कहने लगा, आसिया चलो हमें लाहौर जाना है। लाहौर का नाम सुनकर ही मेरे रोंगटे खड़े हो गए। यासीन कहने लगा, चलो, मैंने वादा किया था ना, मैं तुम्हें तुम्हारे बेटे से ज़रूर मिलवाऊंगा। मैं यासीन के साथ लाहौर आ गई। लाहौर आकर पता चला कि मेरे ससुराल वाले जितने भी लोग थे वो ये शहर छोड़कर कहीं और चले गए हैं। ये सुनकर हमें बहुत दुख हुआ कि शायद मैं अब अपने बच्चे से कभी नहीं मिल पाऊंगी। शायद किस्मत में मिलना लिखा ही नहीं है। मैंने अब सब कुछ अपने अल्लाह पर छोड़ दिया। अल्लाह ने चाहा तो मुझे मेरा बेटा एक ना एक दिन ज़रूर मिल जाएगा। ये उम्मीद कहीं ना कहीं मेरी आखिरी सांस तक रहेगी। खैर, अब हम अपने घर लौट आए थे। यासीन मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगा, तुम परेशान ना हो, देखना तुम अपने बेटे से एक दिन ज़रूर मिलोगी। इसी तरह हमारी शादी को 3 साल गुजर गए। मुझे एक खूबसूरत सी बेटी हुई जिसका नाम मैंने आयशा रखा। मैं अपनी बेटी के साथ बहुत खुश थी। घर वाले भी बहुत खुश थे। यासीन भी बहुत खुश था। लेकिन अचानक से हमें ये मालूम हुआ कि आयशा देख नहीं सकती। मैं परेशान हो गई। मैंने कहा, ऐसा नहीं हो सकता, मेरी बच्ची देख सकती है। मेरी बच्ची के साथ ऐसा नहीं हो सकता। यासीन कुछ करो, हम बड़े से बड़े डॉक्टर्स को दिखाएंगे। आयशा को बड़े डॉक्टर्स के पास ले जाएंगे। हम इसका वहाँ इलाज करवाएंगे। यासीन ने कहा, ठीक है, हम ज़रूर जाएंगे, तुम परेशान ना हो। मेरा एक दोस्त है जो मेडिकल में है, मैं उससे पता करके बताता हूँ कि आंखों का सबसे बड़ा डॉक्टर कौन है। हम उसी के पास लेकर जाएंगे। यासीन अपने दोस्त को कॉल करने लगा और फिर उसका दोस्त यासीन को कहने लगा कि देखो यार यासीन, अगर तुम अच्छी डॉक्टर से मिलना चाहते हो तो तुम यहाँ पर इलाज नहीं कर सकते। तुम्हें दूसरे शहर जाकर इलाज करना होगा क्योंकि वहाँ डॉक्टर्स बहुत बड़े हैं। हमने सुना है कि बहुत सारे ऐसे केस को उन्होंने ही सॉल्व किया है। मैंने कहा, यासीन सोच क्या रहे हो, अपने दोस्त को कहो डिटेल्स भेज दो। यासीन ने अपने दोस्तों से कहा कि देख यार, तू ऐसा कर, उस डॉक्टर का पता मुझे दे दे,
میں وہاں جانے کو تیار ہوں۔ یاسین نے ایڈریس لیا۔ میں نے پھپھو سے بات کی، وہ بھی مایوس تھی۔ کہنے لگی میرے بچے ٹھیک ہے، تم لوگ جاؤ اور عائشہ کا علاج کرواؤ، جتنے بھی پیسے لگیں گے تم لوگوں کو سوچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اور یاسین ٹرین میں بیٹھ کر ہم لوگ اس شہر پہنچ گئے جہاں پر ایک بہت مشہور آنکھوں کا ڈاکٹر تھا۔ ہم نے اس ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لیا اور عائشہ کا چیک اپ کروایا تو ڈاکٹر نے کہا 1 مہینے کا وقت لگے گا، عائشہ بالکل ٹھیک ہو جائے گی، آپ لوگ ٹینشن نہ لیں، کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ اس بچی کی آنکھوں کے اوپر ایک جھلی ہے جس کو آپریشن ہوگا، یہ بچی بالکل ٹھیک ہو جائے گی، آپ لوگ زیادہ پریشان نہ ہوں، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ مجھے ڈاکٹر کی باتوں سے تھوڑا سکون ملا۔ یاسین بے حد خوش ہو گیا۔ میں اور یاسین ہم دونوں نے ڈاکٹر کے کلینک کے آس پاس میں ہی ایک فلیٹ بک کر لیا۔ 1 مہینے کے لیے 10-15 دن یوں ہی گزر گئے۔ میری بچی کا علاج چل رہا تھا، لیکن اس بیچ ایک دن میں فلیٹ سے باہر نکلی تو میں نے جسے دیکھا میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس فلیٹ کے باہر میں نے اس انسان کو دیکھا جس سے میں بے انتہا نفرت کرتی تھی۔ اس انسان کو میں دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی، لیکن میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ مجھے ایک امید کی کرن دکھائی دی، میرا بیٹا۔ میں اپنے بیٹے کے لیے تڑپنے لگی۔ میں نے اس انسان کا پیچھا کیا، وہ اس فلیٹ کے اوپر تھا جس فلیٹ میں ہم نے کمرہ لے رکھا تھا۔ میں نے اس کا پیچھا کیا تو دیکھا وہ دوسرے فلور پر جا رہا تھا۔ میں گئی، میں نے اپنے چہرے کو چھپا لیا۔ وہ اندر گیا تو میں بھی اس کے پیچھے پیچھے اس کے سامنے آ گئی۔ میں نے آگے پیچھے کچھ بھی نہیں دیکھا، مجھے میرے بیٹے سے ملنے کی تڑپ تھی۔ میں نے اپنے چہرے کو چھپائے رکھا اور اس آدمی سے کہنے لگی سنیے، تو وہ چونک گیا اور کہنے لگا ہاں بولیے کیا بات ہے۔ میں نے کہا مجھے مدد کی ضرورت ہے، میں یہاں پر نئی ہوں، مجھے کچھ دنوں کے لیے کرائے پر مکان چاہیے، کیا آپ مجھے دلوا سکتے ہیں؟ وہ کہنے لگا ذرا آپ 1 منٹ بیٹھے، میں آتا ہوں۔ اس کے ہاتھوں میں کچھ سامان تھا، وہ کسی بچے کو آواز دے رہا تھا راشد کہاں ہو؟ باہر ایک پیارا سا بچہ دوڑتا ہوا باہر آیا۔ اسے دیکھ کر مجھے ایسا لگا کہ شاید یہی میرا بچہ ہے۔ میں اسے چھونا چاہتی تھی، میں اسے اپنے سینے سے لگانا چاہتی تھی، لیکن میں نے اپنے دل پر پتھر رکھ کر سب کچھ اپنے سینے میں دبا کر خاموشی سے اس بچے کو دیکھ رہی تھی۔ اس آدمی نے اس بچے کو سامان دیا اور کہنے لگا جاؤ اپنی ماں کو دے دو یہ سامان۔ وہ بچہ اندر چلا گیا۔ میں وہاں سے نکل آئی اور سیدھی اپنے کمرے میں آئی۔ شام ہوئی، یاسین ڈاکٹر کے پاس گیا ہوا تھا کیونکہ ہماری بچی وہیں پر ایڈمٹ تھی۔ میری بچی کا علاج چل رہا تھا۔ یہاں ایک طرف میری بچی کا علاج چل رہا تھا اور دوسری طرف اللہ نے مجھے میرے بچے سے ملوا دیا۔ آج میں بہت خوش تھی۔ یاسین جب گھر آیا تو میں یاسین کے سینے سے لگ گئی اور اس کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے یاسین کو ساری حقیقت بتا دی۔ یاسین نے کہا کہ ہم ایسے اس سے ڈائریکٹ تو بچہ نہیں لے سکتے۔ آسیہ تم صبر کرو، دیکھو اب میں تمہارا بچہ اس سے کیسے لیتا ہوں۔ یاسین مجھے میرا بچہ چاہیے، میں کسی بھی حالت میں اپنے بچے کو اپنے پاس رکھنا چاہتی ہوں۔ یاسین نے کہا ٹھیک ہے، میں ابھی بات کرتا ہوں۔ یاسین کی پہنچ بہت دور دور تک تھی۔ یاسین نے کورٹ میں بات کی تو جج نے کہا یاسین یہ کافی سالوں پرانی بات ہے اور اب تو وہ بچہ اپنے بابا کے پاس ہی رہنا چاہے گا۔ جب بچے کا جواب جاننا چاہے گا، جب کورٹ میں بچہ آئے گا تو اس کے سامنے ماں اور باپ دونوں کو کھڑا کیا جائے گا اور اس سے پوچھا جائے گا کہ بچہ کس کے ساتھ رہنا چاہتا ہے۔ اگر ماں کے ساتھ رہنا چاہتا ہو تو اسے ماں کو سونپ دیا جائے گا اور اگر وہ باپ کے ساتھ رہنا چاہے گا تو اسے انہی کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اور تم کہہ رہی ہو کہ یہ 8 سال پرانی بات ہے، تو جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ بچہ اپنے بابا کے پاس ہی رہنا چاہے گا کیونکہ اس نے اپنی ماں کو کبھی دیکھا ہی نہیں جسے اس نے بچپن میں دیکھا ہے اور اس کے ساتھ ہی رہنا چاہے گا۔ تو یہ کیس کر کے یا کورٹ میں لڑ کر کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے کیونکہ بچہ کبھی بھی آپ کی بیوی کے ساتھ نہیں رہنا چاہے گا کیونکہ اس نے ہمیشہ سے اپنے باپ کو اپنے پاس دیکھا ہے جس نے اس کی پرورش کی۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک بار تم لوگ اطمینان سے سوچ لو، پھر مجھے جواب دو، میں کیس لڑنے کے لیے تیار ہوں۔ جج صاحب کی یہ ساری باتیں سن کر کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگا کہ جج صاحب صحیح کہہ رہے ہیں۔ میرا بچہ تو مجھے پہچانے گا بھی نہیں، وہ تو اس انسان کو پہچانے گا، وہ تو اس عورت کو اپنی ماں مانتا ہوگا، وہ میرے ساتھ کبھی بھی رہنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ دوستو اب آپ ہی مجھے بتائیں کہ اب مجھے کیس لڑنا چاہیے؟ کیا مجھے کورٹ میں کیس لڑ کر اپنے بچے کو واپس حاصل کرنا چاہیے یا پھر اسے اس کے باپ کے پاس ہی چھوڑ دینا چاہیے؟
کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ دوستوں کہانی کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔